Yeah.
دے کوئی چیز کی تخلیق نہیں اس سمے نندی گورا نت دن میری محل میں صبح سویر آتی تھی لیکن آج صبح سے شام ہو گئی شام ہونے کی بعد اب تک نندی میری محل میں نہیں آئے ہیں نہ میری گوتنی کل مندی میری محل میں آئے ہیں کہ کبتا کبتیا ہم محل میں کہی ایا کبتا کر رہی ہے دیدی دیکھئے نانا دی انتظار کرتی ہوں دیکھتی ہوں نندی گورا گوتمی کل بنتی میری محل میں آتے ہیں آبا ہے Yeah, yeah.